शाम 5 बजे का टाइम था। बच्चे खेल रहे थे, बच्चों ने मिठाई खाई। जैसे ही मिठाई खाई उसके बाद खेलते रहे। खेल कूद के बाद जब नमाज मगरिब का वक्त होता है, अंधेरा हुआ तो सब बच्चे अपने अपने घरों को लौट गए। 7 बजे के करीब बच्चों की हालत गैर होना शुरू हो जाती है। 3 बच्चे, उनके मुंह से झाग निकलना शुरू हो जाती है। जब वो हॉस्पिटल लेकर जाते हैं तो 2 बच्चे हॉस्पिटल डेड रिसीव करता है। 5 बच्चे थे, उनको लेकर जाते हैं तो डॉक्टर कहता है कि आपका जो एक बच्चा था जिसका नाम था डेविड शहजाद, वो भी हलाक हो जाता है, मर जाता है। 10 साला दानिश और 8 साला सैमसन जो है मौके पर ही घर पे ही दम तोड़ जाती है। वहाँ का जो एमएस था, उनसे जब डीपीओ साहब बात करते हैं कि ये वाकया क्यों हुआ, बच्चे किस तरह से हलाक हुए, उन्होंने कहा कुत्ते को मारने वाली जो मेडिसिन होती है ना, वो मिठाई में डाली गई। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उस्मान। नाजरीन, हाफिजाबाद में एक बड़ा दिल दहला देने वाला वाकया पेश आता है। बच्चे गली में खेल रहे होते हैं, एक रिक्शा ड्राइवर आता है, बच्चों को बर्फी देता है, बच्चे बर्फी खाते हैं। उसके बाद 3 बच्चे जो हैं वो जामबाग हो जाते हैं और 5 बच्चे जो हैं वो इस वक्त हॉस्पिटल में मौजूद हैं। आखिर ये वाकया है क्या, क्यों पेश आया? मेरे साथ सीनियर सहाफी राना दिलशाह साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं और जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम भाई। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। सर बताइएगा, बड़ा खौफनाक वाकया पेश आया है। बच्चे गली में खेल रहे हैं, बर्फी देने वाला एक रिक्शा ड्राइवर आता है जो कि बर्फी देता है। उसके बाद बच्चों के साथ ये सारा वकूआ पेश आता है। आखिरकार इस वाकये की हकीकत क्या है? भाई ये कुछ शाम 5 बजे का टाइम था। बच्चे खेल रहे थे, बच्चों ने मिठाई खाई। जैसे ही मिठाई खाई उसके बाद खेलते रहे। खेल कूद के बाद जब नमाज मगरिब का वक्त होता है, अंधेरा हुआ तो सब बच्चे अपने अपने घरों को लौट गए। 7 बजे के करीब बच्चों की हालत गैर होना शुरू हो जाती है। 3 बच्चे, उनके मुंह से झाग निकलना शुरू हो जाती है। फैमिली समझती है कि उनको फूड पॉइजनिंग हो गया, इन्होंने बाहर कोई ऐसी चीज खा ली है, तो उनको हॉस्पिटल ले जाया जाता है। जब वो हॉस्पिटल लेकर जाते हैं तो 2 बच्चे हॉस्पिटल डेड रिसीव करता है। डॉक्टरों का कहना है कि डेड रिसीव होते थे। एक बच्चा जो था अभी उसकी सांसें चल रही थी। इसी असना में अभी उस बच्चे की जान बचाने की कोशिश की जा रही है। तो घर में जो दूसरे बच्चे थे, तकरीबन कुछ 9:30 बजे के करीब, वो भी बच्चे करीबी DHQ हॉस्पिटल में उनको उसके वालिदैन ले जाते हैं। जब एक घर के एक फैमिली के 8 बच्चों की ये कंडीशन होती है, इलाका में कहराम मच जाता है। जैसे उन्हें ये खबर पहुंचती है कि जो हमारे 2 बच्चे थे वो हलाक हो चुके हैं। जब बाकी 5 बच्चे थे उनको लेकर जाते हैं तो डॉक्टर कहता है कि आपका जो एक बच्चा था जिसका नाम था डेविड शहजाद, वो भी हलाक हो जाता है, मर जाता है। उससे पहले 10 साला दानिश और 8 साला सैमसन जो है मौके पर ही घर पे ही दम तोड़ जाती है। तो शोर शराबा शुरू हो जाता है, पूरा मोहल्ला हॉस्पिटल में आ जाता है। क्रिश्चियन क्या, मुस्लिम क्या, तमाम लोग हॉस्पिटल में पहुंच जाते हैं। 10 साला दानिश, 8 साला सैमसन और 7 साला डेविड शहजाद जो है DHQ हाफिजाबाद में दम तोड़ जाते हैं। तो जो बाकी मानदा 5 बच्चे होते हैं उसको भी हॉस्पिटल लाया जाता है, उसका ट्रीटमेंट जो वो किया जाता है। 5 बच्चों में से 2 जो इस वक्त हैं उनकी जो हालत है वो काफ़ी संजीदा है। 10 साला शरूम और 10 साला कैलाश, उनकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। अल्लाह ताला उनको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। जब ये खबर सोशल मीडिया पर जंगल की आग की तरह फैल जाती है कि 8 बच्चों ने जहरीली मिठाई खाने से वो बच्चे हलाक हो गए। पहले थे खबर चल रही थी कि 8 बच्चे हलाक हो गए। जैसे जैसे थोड़ी थोड़ी अपडेट आई, फिर 2 बच्चे हलाक, फिर 1 बच्चे की हलाकत की खबर आई। इसी दौरान डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद जो हैं अब्दुल रज़ाक साहब, वो हरकत में आते हैं, वो एक्शन लेते हैं और हॉस्पिटल पहुँच जाते हैं। इसी असना में कुछ ही देर बाद वहाँ पर जो DPO हैं आतिफ नज़ीर साहब, वो भी नफरी के हमरा वहाँ पर हॉस्पिटल में पहुँच जाते हैं। अस्पताल इंतज़ामिया से बातचीत की जाती है कि वाकया क्या हुआ। तो अस्पताल से जो वहाँ का जो MS था, उनसे जब DPO साहब बात करते हैं कि ये वाकया क्यों हुआ, बच्चे किस तरह से हलाक हुए, उन्होंने कहा कुत्ते को मारने वाली जो मेडिसिन होती है ना, वो मिठाई में डाली गई। अच्छा, यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि वो रिक्शा ड्राइवर कौन था और मिठाई में और बर्फी में उसने ये कुत्ते मारने वाली दवाई जो है वो शामिल क्यों की? कौन सी दुश्मनी थी? देखिए जी, यहाँ पर बहुत सारे सवालात ने जन्म लिया। किसी को ऐसी ज़रूरत नहीं है कि वो आए किसी एक फैमिली को टारगेट करे और उसको कुत्ते मार दवाई उसमें डालकर खिला दे। ये ज़ाहिरी बात है, शहबाज मसीह की किसी के साथ रिश्तेदारी में, शरीकदारी में किसी के साथ कोई ऐसी अदावत थी तो वो रिक्शे वाले ने ये सारा काम किया। रिक्शे वाला इनका ख़ानदानी दुश्मन था। अच्छा बताएं जी, जो 8 बच्चे हैं ये सारे क्रिश्चियन फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं? जी, ये सब क्रिश्चियन फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। शहबाज मसीह जो है
وہ اس خاندان کا سربراہ ہے. اس کی مدعیت میں FIR بھی درج کر دی گئی ہے. تو یہ جو ملزم ہے رکشہ ڈرائیور جو ہے وہ ابھی تک پکڑا گیا ہے یا نہیں گیا؟ کیا اقدامات کر رہی ہے پولیس اس حوالے سے؟ دیکھیں جی اس وقت DPO عاطف نذیر صاحب جو ہیں وہ اس میں بڑے سرگرم ہیں. وہ اس ملزم کو ٹریس کر رہے ہیں. سیف سٹی کیمراز کی مدد لی جا رہی ہے. جو ہر گلی محلے چوراہے میں کہیں CCTV کیمرے لگے ہوئے ہیں ان کی فوٹیج حاصل کی جا رہی ہے. اور پولیس ہمہ وقت جو ہے اس میں IG پنجاب کا بھی جو ہدایت ہے, چیف منسٹر پنجاب مریم نواز کی بھی ہدایت ہے کہ اس ملزم کو فوراً ٹریس کیا جائے جس بندے نے یہ اتنی گھنونی حرکت کی ہے. 3 بچے تو اللہ کو پیارے ہو گئے, جو باقی 5 بچے ہیں وہ کس ہاسپٹل میں ہیں, ان کی ابھی تک کنڈیشن کیا چل رہی ہے؟ جی اس وقت لاہور کے چلڈرن ہاسپٹل میں 10 سالہ آتھینا, 8 سالہ ہیری, شلوم, کیلاش اور ایک چھوٹا بچہ شہروز جو ہے اس کو لاہور چلڈرن ہاسپٹل میں شفٹ کر دیا گیا, کیونکہ ڈپٹی کمشنر عبدالرزاق نے اور DPO عاطف نذیر نے جب وہاں پر دیکھا کہ یہاں پر سہولیات کا فقدان ہے, 2 بچوں کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے, تو انہوں نے فوری طور پر یہ 5 بچوں کو بچانے کے لیے لاہور شفٹ کر دیا. آپ کو پتہ ہے کہ جو چھوٹے چھوٹے اضلاع میں DHQ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہیں ان میں سہولیت نہ ہونے کے برابر ہے, اور ایسا ایمرجنسی میں ہوتا ہے کہ وہاں پر تو ڈاکٹرز نہیں ملتے. لیکن جب ڈپٹی کمشنر جو ہیں عبدالرزاق عاطف نذیر DPO جو ہیں وہ انوالو ہوئے, علاقے کے جو سیاسی لوگ تھے وہ بھی انوالو ہوئے, تو وہاں پر جو ڈاکٹر چھٹی پر بھی تھے اور ارد گرد کے ہاسپٹلس تھے وہاں سے بھی وہاں پر بلوایا گیا, لیکن وہاں پر سہولیات نہ ہونے کے برابر تھی اور بچوں کو جان بچانے کے لیے ان کو لاہور چلڈرن ہاسپٹل شفٹ کر دیا گیا. ابھی اس کیس کا موقف جو فیملی کی طرف سے کیا ہے اور جو اس کیس کا مدعی ہے ان کی جانب سے کیا بتایا گیا ہے کہ آخر ان بچوں کو برفی میں زہر دینے والا شخص کون ہے, اور ان کی کسی کے ساتھ کوئی دشمنی تھی, کوئی پرانے معاملات تھے, تو خاندانی معاملات تھے جس کی وجہ سے ان بچوں کو زہر دیا گیا اور کوشش کی گئی مارنے کی, اور 3 بچے جو ہیں وہ کامیابی سے وہ جو قاتل تھا اس نے مار دیے, اور 5 بچے جو کہ ابھی بھی ہاسپٹل میں موجود ہیں. دیکھیں جی اس نے تو کوشش کی تھی کہ سارے بچے مر جائیں, اتنی مقدار میں اس نے کتے مار اس میں دوائی شامل کی کہ یہ سارے بچے مر جائیں, اور یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی اتفاقی واقعہ ہو, یہ خاندانی دشمنی کا شاخسانہ ہے. اس وقت جو حافظ آباد کا علاقہ ہے قلعہ صاحب سنگھ, وہاں پر صف ماتم ہے, وہاں پر کوئی تمیز نہیں کہ کون کرسچن ہے, کون پارسی ہے, کون مسلمان ہے, کون ہندو ہے, کون سکھ ہے. وہاں پر یہ دیکھنے میں آیا کہ کمیونٹی کا ہر شخص شہباز مسیح کے غم میں برابر کا شریک ہے. اچھا یہ بتائیں کہ یہ کتے مار دوائی جو ہے یہ آسانی سے مل جاتی ہے؟ اس طرح کی جو میڈیسن ہوتی ہے اس کے لیے تو پرمیشن چاہیے ہوتی ہے. نہیں ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. اس میں یہ جو بتایا جا رہا ہے ابتدائی تحقیقات میں کسی سینٹری ورکر کا نام اس میں لیا جا رہا ہے, اور بات کریں کتے مار دوائی کی, یہ عام شہری کی پہنچ میں کس طرح سے آتی ہے؟ یہ عام شہری کی پہنچ میں ناممکن ہے. یہ باقاعدہ اگر جو عملہ ہے وہاں کا اس کے نام کا اندراج ہوتا ہے تو اس کا ID کارڈ, جتنی ٹیم ممبران ہیں جو کتے مار جب مہم شروع ہوتی ہے اس میں جب جاتے ہیں, اس مہم میں جو لوگ شریک ہوتے ہیں ان کا ID کارڈ, اس کے جو ٹیم بنی ہوتی ہے اس کا سربراہ, یہ سارا کچھ لکھا جاتا ہے, مقدار لکھی جاتی ہے. پھر واپسی پر وہ یہ لکھتے ہیں کہ اتنی میڈیسن کھلانے پر اتنے کتے مارے گئے. تو سب بات پھر گھوم کے وہیں پر آتی ہے. یہ کوئی اتفاقی واقعہ نہیں ہے, یہ شہباز مسیح کا خاندان, اس میں بہت سارے افراد بھی سینٹری ورکر ہیں. ابھی نام اس کا میڈیا پر اناؤنس نہیں کیا جا رہا. شہباز مسیح سے جب یہ بات میں نے کی, میں نے اس کو پوچھا کہ شہباز صاحب یہ کون ہے, آپ کا رشتہ دار ہے, آپ کا کوئی دوست ہے, آپ کا کوئی ڈیوٹی کے دوران کوئی آپ کا کلیش ہے؟ تو اس نے کہا کہ جی نہیں, ابھی تو میں بڑے غم میں ہوں, پریشانی میں ہوں. جو بھی بندہ ہے ہم اس کے قریب پہنچ چکے ہیں. پولیس حکام نے ابھی ہمیں کچھ باتیں میڈیا پر کرنے سے منع کیا ہے, تو آنے والے وقتوں میں تفتیش کے دوران جو ہے وہ ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی. اس کی بات سے آپ یہ اسیس کر سکتے ہیں کہ کوئی بندہ ہے اور یہ خاندانی دشمنی ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے ان کو پورے خاندان کو اور ان کی نسل کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی. اچھا رانا صاحب بتائیے گا کہ اہل علاقہ جو ہیں ان کی کیا کنڈیشن ہے, کیونکہ اس واقعے کے بعد جو ابھی خبروں میں پتہ چل رہا ہے کہ اس علاقے میں خوف و راز پھیل چکا ہے, لوگ اپنے بچوں کو گھروں سے باہر نہیں نکال رہے اور بچوں کو منع کیا جا رہا ہے کہ وہ کسی سے کوئی چیز لے کے نہ کھائیں. کیا کہیں گے؟ جی عثمان, اس وقت پورے حافظ آباد میں ایک خوف کی فضا ہے.
ہر بندے کو کوئی چیز پیاری ہو نہ ہو، اس کو اپنا بچہ ضرور پیارا ہوتا ہے۔ گھر گھر صف ماتم ہے، اتنا خوف و ہراس ہے کہ کوئی بندہ پورے حافظ آباد میں اپنے بچوں کو گھر سے باہر نہیں نکلنے دے رہا۔ مساجد میں اعلان کیے جا رہے ہیں کہ کوئی بچہ کسی غیر سے کوئی چیز لے کر نہ کھائے۔ ناظرین، آپ نے تمام طرح باتیں سنی ہیں کہ یہ واقعہ جو ہے وہ کرسچن کلونی حافظ آباد میں پیش آتا ہے، اور کرسچن فیملی کے یہ 8 بچے ہوتے ہیں جن کو برفی میں کتے مار زہر جو ہے وہ کھلایا جاتا ہے، اور بچے جو ہیں 3 تو اس دنیا فانی سے چلے گئے ہیں، 5 بچے ابھی ہاسپٹل میں موجود ہیں، ان کی جان جو ہے وہ بھی خطرے میں ہے، اور اس والے سے نوٹس جو ہے وہ بھی لے لیا گیا ہے۔ تحقیقات جو ہے وہ چل رہی ہے، اور آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا کہ وہ رکشہ ڈرائیور کون تھا، کون سی ایسی رنجش تھی ان کی کہ اس فیملی کے 8 بچے جو ہیں ان کو زہر دیا گیا ہے۔ اس کیس کے حوالے سے جیسے ہمارے پاس نئی اپڈیٹس آتی ہیں تو آپ کے ساتھ لازمی شیئر کریں گے۔ اگر آپ کے پاس اس کیس کے حوالے سے کوئی انفارمیشن ہے تو کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔